ناظرین یہ ہماری نہیں ہے, کمپلیٹ ہو چلی ہیں بس, کمپلیٹ ہو چلی ہیں. یہ ادھر کو, یہ ادھر کو, یہ ادھر کو, یہ ادھر کو, ہاں اور وہ ادھر کو, دو سائڈ سے ہو چلی ہیں. اور یہ سائڈ جو ہے نا, یہ ادھر سے ابھی ادھر سے بننی ہے. ایک جھٹکا اور دوائڈیاں چنگی لویا ہٹ جگہ.
صحیح پکی ہے ٹھیک ہے.